شب برات کی 6 رکعت نفل نماز پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ شب برات بعد نماز مغرب 6 رکعتیں 2-2 رکعت کر کے پڑھیں۔ پہلی 2 رکعت میں درازی عمر، دوسری 2 رکعت میں دفع بلا، اور تیسری 2 رکعت میں مخلوق کا محتاج نہ ہونے کی نیت کریں۔ 2-2 رکعت پڑھنے کے بعد 1 مرتبہ سورہ یاسین یا 21 مرتبہ سورہ اخلاص اور 1 مرتبہ دعائیں نصف شعبان پڑھیں۔